अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद वीनस का आगाज़ करती हूँ। नाज़रीन, ऑफ कोर्स लाइफ में बहुत कुछ चल रहा होता है आपके, और ज़िंदगी एक ऐसी खूबसूरती है कि जिसके पैदा होने पे हम बहुत खुश होते हैं, और शायद इतनी बदसूरत नहीं है कि जब कोई चला जाए तो उसके पीछे रोते हैं। कोई तो वजह है। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और बहुत कीमती है। हमारा ईमान कहता है कि हम दुनिया में एक बार आते हैं और एक बार ही जीते हैं, और फिर एक लॉन्ग लाइफ जो हमारे मरने के बाद है उसके बाद हमारी ज़िंदगी वहाँ से शुरू होती है। इसकी हकीकत क्या है, इसको हम, मेरे ख़्याल में हर वो पर्सन जो अपने तय ये सोच ले कि मैंने ज़िंदगी गुजारनी कैसे है, ये उस पर डिपेंड करता है। लेकिन अगर अल्लाह ने हमें ज़मीन पर उतारा तो ख़ूबसूरत रिश्तों के साथ उतारा। क्या बात है मेरे रब की, कि उसे ऐसा क्या लगा कि हम अकेले नहीं रह सकते। और फिर आप यकीन करें, खुदा ने जब ये सोचा या हमारे लिए चाहा, ये मोहब्बत की कि तुम्हें मैंने ज़मीन पर जब उतारा है तो ख़ूबसूरत रिश्तों के साथ, मियाँ बीवी, माँ बाप, बहन भाई, ये क्या वजह है कि तुम अपने रिश्तों को काट रहे हो, खा रहे हो, और ये तलबगारी आपके अंदर है कि मैं अकेले ज़िंदगी गुजारूं। और ये सिर्फ तलबगारी पता क्यों होती है और कब होती है? जब आपके पास गुरूर और तकब्बुर, दौलत, ऐशो इशरत जब आ जाती है ना, तो फिर आप रिश्तों को दूर करना शुरू कर देते हो, फिर आप अकेले जीना चाहते हो। लेकिन अल्लाह की एक, मैं कहती हूँ, क्या मसलियत है कि जब आप उम्र के उस हिस्से में पहुँचते हो तो वो पैसा, वो दौलत, वो ऐशो इशरत जो आपने हासिल की है वो बेमायने लगने लगती है, और आपको वो तमाम खूबसूरत रिश्ते, यानी कि 60 साल 70 साल के बाद वो याद आने लगते हैं। अरे हाँ, मैं अपने भाई के साथ ऐसे क्रिकेट खेलता था, मैं अपनी बहनों के साथ खो खो खेलती थी, क्या मज़ा था वो आंगन का, वो दरख्त पर चढ़ने का, वो नानी के घर जाके फालसे खाने का, क्या मज़ा था वो। फिर आपको वो सारी बातें याद आती हैं। ये मैंने बहुत करीब से देखा है। मैंने देखा कि उम्र के इस हिस्से में एक ऐसा पर्सन जो सिर्फ उनको याद कर रहा है जिन्होंने उसके साथ बचपन गुजारा, अब उसकी दुनिया में मौजूद नहीं है। उसे कभी अपना बड़ा भाई याद आता है, कभी बड़ी बहन याद आती है जो दुनिया में नहीं है, और अब वो उस हिस्से में पहुंच के उन सबको याद करते। उसके लिए वो फैसिलिटेशन, वो एसी, वो लैविश उसकी औलाद ने दी हुई जिंदगी उसको बेमायने लगने लगती है। जिसके बच्चे इतने मसरूफ हैं कि उन्होंने अपनी माँ के लिए एक मेड रख लिए, और वो चाहते हैं कि वो जो हमारी माँ है, जो अपनी यादों को टटोले तो उस लेडी के साथ, जिसके लिए वो लफ्ज़ ही बेमायने हैं। मायने तो मेरे लिए वो रखते हैं जिसके साथ मैंने खेला हो, मायने तो वो रखते हैं जिसके साथ मैंने सिल पे चटनी बना के खाई हो, मायने तो वो रखते हैं कि जब मेरे पर बुरा वक्त आया हो, मेरी माँ ने हम सब बहन भाइयों को लेके कोई कारोबार किया हो, कोई काम किया हो, वो स्ट्रगल याद आती है, वो वक्त याद आता है, वो छतों से पानी टपकता हुआ याद आता है, वो माँ का सबको एक साथ जमा करना याद आता है। फिर मुझे बताएं ना, वो लेंटर वाला घर किसको अच्छा लगता है? बेमायने। तो फिर ऐसी चीज के पीछे क्यों दौड़ते हैं आप? वो बीवी, मियाँ बीवी, वो बच्चों का एक साथ, एक शौहर सारा दिन काम करता है अपनी उस बीवी के लिए कि मेरी बीवी सुख से रहे। जब वो किसी जिंदगी के एक मरहले पे पहुंच जाती है और उसका शौहर, मेरे ख्याल में, अपनी बीवी से ज़्यादा स्ट्रगल करता है, धूप में अपने आप को जलाता है, अपने दिल को जलाता है,
اپنے پیسوں کو اسپینڈ کرنے کے لیے 100 بار سوچتا ہے, اپنی جوانی ختم کر دیتا ہے. پھر وہ عورت اس عمر تک پہنچ کے کیوں اپنے شوہر میں منخیں نکالتی ہے کہ تم نے مجھے سکھ نہیں دیا. ایسا نہیں ہے سب عورتیں ایک جیسی ہیں, اسی طرح وہ سارے مرد بھی ایک جیسے نہیں ہیں. میں ان مردوں کے لیے کہنا چاہتی ہوں کہ جب آپ زندگی کا برا وقت آپ کی بیوی اپنی جوانی, اپنی خوبصورتی, اپنی زندگی آپ پر قربان کرتی ہے نا, تو ایسا کیا وقت آ جاتا ہے جب آپ کو اس سے زیادہ پڑوسن اچھی لگتی ہے. پھر آپ مثالیں دیتے ہیں, اس کو تو دیکھو اس کی بیوی کتنی اچھی ہے, اس کے دل پہ بڑی چھریاں چلتی ہوں گی جب آپ اس کو اس تکلیف میں مبتلا کرتے ہیں, جب آپ اس کو کمپیئر کرتے ہیں کہ اس کے بھی تو 4 بچے ہیں, اس کا ساتھ بھی تو ایسا ہے, دیکھو کتنی اچھی ہے. تو وہ سوچتی ہوگی یار میں نے اپنی صبح نیندیں قربان کی, اسے دھلے ہوئے کپڑے پہنائے, اپنے بچوں کو ٹیک کیئر کیا, آج میرے بچے کسی مقام تک پہنچ گئے. آج میرا شوہر جب مجھے اس کی ضرورت ہے, he says to me تم اب ویسی نہیں رہی ہو. یہ بڑے بھاری جملے ہوتے ہیں. ڈونٹ سے. اپنی بیوی کو اگر دل سے اور ذہن سے سدا بہار رکھنا ہے, سے تھینک یو سو مچ, آئی لو یو. مشکل لگتا ہے, کہتے تھے نا جب آپ کے وہ جب رشتے میں بندھی تھی, جب آپ کی منگنی نہیں ہوئی تھی, جب آپ کی شادی نہیں ہوئی تھی, تو آپ کو بے چینی تھی وہ کب آئے گی, میں ایسا کروں گا, میں ویسا کروں گا, میں کمرہ ایسے سجاؤں گا, پھولوں سے کمرے کے مہکا دوں گا. ایسا ہی تھا نا, ایک کال پہ آپ اس کو کال بیک کرتے ہیں, وہ سارے ناز نخرے اٹھاتے ہیں, تو پھر وہ زندگی کی ساتھی جو اپنے سارے کال کنبے کو چھوڑ کے ایک واحد آپ کے ساتھ جڑتی ہے, تو جب اس کو جس سٹیج پہ آپ کی ضرورت ہوتی ہے, آپ کس لمحے اس کو تکلیف دیتے ہیں, پلٹ کے ضرور دیکھے گا. ضرور کہا کریں اگر آپ اپنی زندگی میں اپنے بچوں کو کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں تو سمجھ لیں فری آف کاسٹ ایک آپ کو میڈ مل گئی ہے جو آپ کے بچوں کی رکھوالی بھی کرے گی, آپ کے خاندان کو سنبھالے گی. میں زیادہ کچھ نہیں کہانی کیونکہ آج ٹاپک بڑا تکلیف دہ ہے. انشاءاللہ جب میں آپ کے ساتھ بات کروں گی تو جی مجھے ذرا سا عرش بتائیے گا, بریک لوں یا کنٹینیو بات کروں, مجھے ذرا سا کوارڈینیشن. اصل میں آپ لوگ میری بات اتنے غور سے سن رہے ہیں جیسے میں آپ کے گھروں کی باتیں کر رہی ہوں. اچھا جی, اتنے متوجہ ہیں. اچھا جی, بات آف کورس میں چاہوں گی کہ اگر مجھے ان بچوں کی بات اب کروں گی, ذرا سا اس طرف آتی ہوں کہ بڑی تکلیف دہ ہوتا ہے جب بچے عدالتوں میں جاتے ہیں اور ماں اپنی طرف اور باپ اپنی طرف. یار یہ تقسیم اچھی نہیں ہے, یہ تقسیم اچھی نہیں ہے. اللہ پاک نے یہ تمہیں کبھی بھی وہ رب ضرور آپ کو عنایت کرے گا, آپ کو ضرور دے گا, آپ تھوڑا برداشت کر لیں. اصل میں آپ ایگو اور انا میں جب بہت زیادہ آگے نکل جاتے ہیں نا, اور یہ سوچ کے کہ لوگ کیا کہیں گے, ارے یہ کیا ہوا, یعنی کہ تمہاری بیوی نے ایسا کر لیا, تو بس وہ اس بندے کو بات کھا جاتی ہے. اپنے بچوں کا سوچیں, بڑے ہو کے وہ بڑا تکلیف میں مبتلا ہوں گے. اگر ماں نہیں ہوئی تو بھی تکلیف میں ہوں گے, باپ نہیں ہوا تو بھی بڑی تکلیف میں ہوں گے. میں عدالت, اللہ میری والدہ کو بخشے, وہ ایک بات بہت زیادہ کہتی تھی, اللہ اسپتالوں کے منہ کبھی نہ دکھائے, اللہ عدالتوں کے منہ کبھی نہ دکھائے. کیونکہ واقعی میں آپ یقین کر, جب میری دوست خود ایک لائر ہے اور وہ جب بات کرتی ہے تو میں رونے لگ جاتی ہوں. کہتی ہے سبھی تم کبھی مت آنا, کہتی ہے میں نے بچوں کو چیختے چلاتے دیکھا ہے, امی پاس جانا ہے, امی پاس جانا ہے. کوئی بولتا ہے میرے بابا کو پکڑا ہوا ہے, اور مائیں ایسے رو رہی ہیں, باپوں کے آنسو نکل رہے ہیں. اور میں اب مجھے اور شدید شاید مجھے غصہ آ رہا ہے, پھپھیاں چاچے مامے خامہ خائی وہ ایک دن کے ہوتے ہیں, اور جس دن اس کو دونوں کو الگ کرنا ہوتا ہے اس کے بعد خدا کی قسم ایسے غائب ہوتے ہیں جیسے سر کے, جن کے سر پہ کیا بولتے سر کے اوپر سے سنگ غائب ہو گئے, ایسے ہی ہے نا کچھ ادم. وہ ایک دن کے لیے تباہی مچانے کے لیے, ایک ہفتے کے لیے تباہی مچانے, ہمدردی دکھانے کے لیے کہ بھائی میں آپ کے ساتھ ہوں, بہن میں آپ کے ساتھ ہوں, اس کے بعد پتہ ہی نہیں ہے. اور پھر بچوں کا کیا حال ہوتا ہے, اور ضرورت زندگی بڑی کٹھن ہے. یہ صرف ماں سہل سکتی ہے یا باپ. تو پلیز
بہت سوچ سمجھ کے, طبیعت میری بھی ٹھیک نہیں, لفظ کہیں اور جا رہے ہوں گے, سوچ سمجھ کے آپ کوئی بھی قدم اٹھائیں اور خاص طور پہ ہدایت لیں اپنے کلام پاک سے. لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وینس وتھ سبھی کے ساتھ.